अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अहमद मंसूर और 6 अगस्त है। 5 अगस्त की सबसे बड़ी खबर है। अब 6 अगस्त और उसके बाद की जो सूरत हाल है उसी में रहेगी। आलमी सतह पर इसकी धूम है, इस पर बहस हो रही है। ये नौबत कैसे आई, ये हालात किसी मुल्क में क्यों बनते हैं, हुक्मरान गैर मकबूल क्यों होते हैं, ये एक जो जमहूरी और एक आइनी रास्ता है उससे हटकर हुकूमतें क्यों गिराई जाती हैं, और एक ऐसी नौबत आती है कि जो हुक्मरान हैं उनको भागना पड़ता है, हेलीकॉप्टर पर फरार होना पड़ता है। जी हाँ, बांग्लादेश में क्या हुआ, क्यों हुआ, इस पर हम आज बात कर रहे हैं। शेख हसीना जो हैं उन वो मुस्ताफ़ी हुई हैं, बल्कि उनको निकाला गया है। मुस्ताफ़ी क्या हुई हैं, इक़्तिदार से बाहर फेंका गया है। और उनकी हर दिल अजीज़ जो उनके साथ इस सारे मामले में शामिल थे, वहाँ की फ़ौज, वहाँ के सरबराह, उन्होंने ये इंतहाई इक़दाम ये उठाया। जनरल वक़ारुज़्ज़मा, मुल्क में इस वक्त अबूरी हुकूमत है। माशाल्लाह की अभी भी बातें हो रही हैं कि अबूरी हुकूमत मसाइल का हल नहीं है। ये हुआ क्या था? ये जुलाई में इस तहरीक का आगाज़ हुआ जो बांग्लादेश में हुई, जिसको इंटरमीडिएट के या कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ के जो तलबा हैं उनको क्रेडिट जाता है, या उन्होंने इसका आगाज़ किया। सरकारी मुलाजमतें और जो तालीमी अदारे हैं उनमें कोटा सिस्टम, उसके ख़िलाफ़ ये एहतजाज शुरू हुआ था। लेकिन बहुत ही जल्द इस एहतजाज ने एक ख़ास मुतालबे की शक्ल इख्तियार कर ली। वो मुतालबा था वज़ीर आज़म का इस्तीफ़ा। इस एहतजाज को बज़ोर ताकत, रियासती ताकत, उससे कुचलने की कोशिश हुई। लेकिन इसमें अहम पहलू ये है कि ये जो रजीम है ये वहाँ बांग्लादेश में ये 15 साल से थी। ये बज़ाहिर तो यही है कि ये तहरीक उठी है और ये, लेकिन असल बात यह है कि पीछे इसके हालात ऐसे, पूरा बांग्लादेश पक चुका था। वहाँ के अवाम तंग आ गए थे। वहाँ क्या हो रहा था, वहाँ करप्शन थी, अकरबा परवरी थी, ओपोजिशन को कुचलने की जो रविश थी। जो साबिक वज़ीर आज़म है खालिदा ज़िया, वो अभी तक जेल में थी। अभी जब हम ये वीलॉग कर रहे हैं तो उसे रिहा करने का जो हुक्मनामा है वो जारी हुआ है। और यही एक वजह थी, मैं ये समझता हूँ। और जो इस वक्त सब जो दानिशवर हैं, जो हुकूमतों के मामलात को देखते हैं, ये जो सियासी मामलात को देखते हैं, वो अब ये सोच रहे हैं कि ये हर उस मुल्क में हो रहा है जहाँ पर ओपोजिशन को काम नहीं करने दिया जाता। और हम पाकिस्तान में ये मिसाल देख चुके हैं। साबिक हुकूमत जो 2018 में कायम हुई, एक जबर था, एस्टेब्लिशमेंट का पूरा हाथ था, किस तरीके से उसको लाया गया था। और उसके बाद ओपोजिशन उस वक्त की, उसको हक ही नहीं दिया जा रहा था कि उनका कोई वजूद है। कहा जा रहा था कि हमने तो इनके साथ बैठना नहीं है, चाहे इस मुल्क में कोई बड़े से बड़ा इशू भी बन जाए, हम इस वक्त सारे इख्तियारात के मालिक हम खुद हैं। तो आज उसका अंजाम पाकिस्तान में क्या हुआ? इमरान खान जेल में है, और यहाँ भी उसी तरह यहाँ फ़ौज के ख़िलाफ़ अवाम को भड़काने के लिए 9 मई की कोशिश हुई, कुचल दिया गया। क्यों? क्योंकि इसमें प्रोपेगेंडा था, साजिश थी। ये जेन्युइन तहरीक नहीं थी। अवाम की जो जेन्युइन तहरीक होती है वो जैसे बांग्लादेश में हुआ वैसे हुई। और अभी ये जो मामला है वहाँ पे हुआ। अच्छा, इसका एक और जो पहलू है, इसमें हम ये भी बताएं कि इस एहतजाज में कब क्या हुआ। ये जून 2024 में हाई कोर्ट ने एक कोटा सिस्टम की बहाली का फैसला दिया था, उसमें ये शुरू हुआ ये सारा मामला। 50% से ज़ायद जो सरकारी मुलाजमतें हैं वो कोटा सिस्टम के तहत दी जाती थी। अब इसमें 30% कोटा 1971 में बांग्लादेश बनाने की तहरीक में हिस्सा लेने वालों की औलाद के लिए मुख्तस था। और हुकूमत के जो नाकदीन हैं उनका इल्ज़ाम था कि हुक्मरान जमात अवामी लीग मुलाजमतों और तालीमी इदारों में नाफज कोटे को अपने सियासी हामियों और कारकुनों को फ़ायदा पहुँचाने के लिए इस्तेमाल करती है। यही वो नुक्ता है जिस पे हम आज वीलॉग कर रहे हैं। ये आम और बिल्कुल वो बात नहीं थी, ये पाकिस्तान के साथ जुड़ी हुई बात है।
یہ 1971 کے سانحے کے ساتھ جڑی ہوئی یہ بات ہے. جو آج بنگلہ دیش میں ہوا ہے یہ نفی ہے کہ شیخ مجیب نے اس وقت جو ایک موقف لیا, جو اس وقت کے حالات پیدا کیے, جو انڈیا کے ساتھ مل کے ایک سازش رچائی, آج بنگلہ دیش کے عوام اس کو سمجھ چکے ہیں کہ ان کا استحصال کیا گیا. اس رجیم نے جس نے پاکستان کو توڑا انڈیا کے ساتھ مل کے, انہوں نے بنگالیوں کا اصل استحصال تو انہوں نے کیا. انہوں نے اس وقت کے جو وہ لوگ تھے ان کو, ان کی اولادوں کو نوازنے کا پورا سسٹم, باقی بنگلہ دیش کے عوام بھاڑ میں جائیں, ملازمتیں, سارے اختیارات, ساری مراد صرف ان کے لیے, جیسے وہاں پہ جماعت اسلامی جو بنگلہ دیش کی ہے اس کے رہنماؤں کے ساتھ کیا گیا. اپنے جتنے مخالفین ہیں ان کے خلاف انتقامی کارروائیوں کی ایسی مثال قائم کی جس کی دنیا میں کوئی اس کی کوئی اس طرح کی کوئی مثال آپ کے سامنے نہیں ہے. اور اس پہ عوام بنگلہ دیش انہوں نے مسترد کیا کہ جس بنیاد پہ بنگلہ دیش کو بنایا گیا تھا وہ غلط تھی. اور دیکھیں شیخ مجیب کی بیٹی حسینہ واجد جب نکلتی ہے, بھاگتی ہے پورے بنگلہ دیش میں, کوئی اس کے پاس جگہ نہیں ہے, وہ کہاں جاتی ہے؟ انڈیا جاتی ہے, بھارت بھاگتی ہے, اس کا ہیلی کاپٹر بھارت میں لینڈ کرتا ہے. بھلے وہاں اس کے بعد وہ باقی یورپ جہاں ان کی دولت ہے, ان کی انہوں نے مال بنایا, چیزیں وہاں جائے, فن لینڈ کی بات ہے, یو کے کی ہے, باقی ممالک کی, جہاں جائے, بھارت کا گٹھ جوڑ ثابت ہوا شیخ مجیب اور اس کی بیٹی. وہ سوشل میڈیا پہ یہ مختلف لوگ, یہ میں نے دیکھا, یہ پوسٹ کی اور یہ ایگزامپل اس کو کوٹ کیا کہ جہاں کا خمیر تھا وہیں گئے. تو بنگلہ دیش, شیخ مجیب اور حسینہ واجد, وہ آج 5 جولائی گزر گئی, تو تاریخ تو اب 5 جولائی کی ہی ہے. فیصلہ ہو گیا, وہ سب غلط تھا. اور اس میں جو یہ ہمارے ملک میں بھی یہ سوالات اٹھائے جاتے تھے نا کہ ذمہ دار کون ہے, ٹھیک ہے جنرل یا ہم اس کو کریڈٹ نہیں دیتے یا ڈسکریڈٹ کی بات نہیں ہے, جو ذمہ دار ہیں, جو چیزیں ہیں, شیخ مجیب اور جنرل یا کا تقابلی جائزہ اور عمران خان اور باقی پی ٹی آئی اس حالات کو بنگلہ دیش کے ساتھ ملانے کے لیے کوششیں چل رہی تھیں. میرا خیال ہے ابھی تو سوگ ہے ان کی صفوں میں, اچھی صورتحال نہیں ہے بنگلہ دیش میں. یقیناً یہ کہیں نہیں ہونا چاہیے, وہاں جانیں گئی ہیں, اس کے بعد پھر جو صورتحال بنی ہے اس وقت بھی ابھی کوئی مستحکم صورتحال نہیں ہے. ایک بنگلہ دیش کا ایک ماڈل ہے, دنیا کہہ رہی تھی کہ وہ ترقی کر رہا ہے, تو یہ ترقی تھی, وہ سارے فیک اعداد و شمار. اصل حقیقت بنگلہ دیش میں کیا تھی, کیا ہو رہا تھا, وہ آج ثابت ہوا ہے, آج سب کو پتہ چل گیا ہے. تو بنگلہ دیش سے جو یہ خبریں آئی ہیں اس میں ابھی معاملات آگے جائیں گے. ہمیں ابھی فوری طور پہ کوئی اس کو پاکستان کی فتح اور کسی کی فتح نہیں ہے, یہ سبق ہے. اور میرا خیال ہے کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ جی اس میں آئی ایس آئی نے بڑا کردار اور انڈیا میں بڑی چیخ و پکار ہے, یہ ہمیں خوش نہیں ہونا چاہیے کہ ہم دعویٰ کرنا شروع کر دیں کہ ہاں جی ہمارا کردار ہے. بالکل نہیں, یہ ہمیں صرف یہ دیکھنا ہے کہ یہ ناکامی کس کی ہے. یہ ناکامی اس سوچ کی ہے جس نے بنگلہ دیش بنایا تھا, یہ ناکامی اس سوچ کی ہے جس نے انڈیا کے ساتھ مل کے سازش رچائی تھی 71 کی. وہ ایک ساری نسل آج وہاں پہ کس حال میں ہے, ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. بنگال کے جو لوگ ہیں, بنگلہ دیش کے جو عوام ہیں, وہ اس وقت کیا نعرے لگا رہے ہیں. شیخ مجیب کے مجسمے کے ساتھ کیا ہوا, ویژولز موجود ہیں. یہ عبرت ناک ہے, عبرت کی ایک مثال ہے. ہمیں اس کو بھولنا نہیں چاہیے. ہمیں اپنے معاملات میں خود فیصلے کرنے ہیں. ہمیں دوسرے ممالک سے سازشیں اپنے ملک میں نہیں لے کے آنی, اپنے اقتدار کے لیے, اپنے فائدے کے لیے. ہمیں نہ انڈیا اور نہ یورپ نہ امریکہ, ہمیں کسی کا پٹھو نہیں بننا. ہمیں اپنے فیصلے خود کرنے ہیں. ہمارے سیاستدانوں کو, ہر وہ سیاستدان, ہمیں پاکستانیوں کو اس سے سبق لینا ہے. ہر وہ سیاستدان جو دوسرے ممالک
کی مدد لیتا ہے اپنے ملک میں انتشار پھیلانے کے لیے، اپنے ملک کے جو عوام ہیں ان کو دبانے کے لیے، ان کو ریجیکٹ کرنا ہے۔ یہی آگے جانے کا راستہ ہے۔ پاکستانیوں کے لیے بنگلہ دیش کی اس صورتحال میں سب سے بڑا سبق یہ ہے کہ ہمیں کسی سازش کا حصہ نہیں بننا، ہمیں اپنی فوج، اپنی ریاست کے خلاف کھڑے نہیں ہونا۔ ہمارے حکمرانوں کو یہ چاہیے کہ مذاکرات، ٹیبل پہ بیٹھنا، مل جل کے قومی مفاد میں فیصلے کرنے، اس کی طرف آنا ہے۔ صرف اپنی ذات کو مقدم رکھنا کہ میں ہوں، بس میں ہوں اور میرے علاوہ کوئی نہیں ہے، اس سوچ سے نکلنا ہے۔ یہ سوچ حسینہ واجد کے مقام تک آپ کو لے کے جائے گی۔ ہمیں اس سے بچنا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔